بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ناظرين الكرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے غصہ اور اس کے علاجات کے متعلق چند گزارشات آپ کے سامنے رکھی تھی. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا غصے کے علاجات اور ایک مسلمان کی ذمہ داری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غصے کے علاجات کو بیان کیا. جب انسان کا غصہ آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے، جب انسان کا غصہ آئے خاموش ہو جائے، جب انسان کا غصہ آئے اس حال میں کہ وہ کھڑا ہے اس کو چاہیے کہ بیٹھ جائے، اور اگر انسان بیٹھا ہے اور غصہ نہیں جا رہا تو لیٹ جائے، اور اگر غصہ انسان کو آیا ہے اس کو چاہیے کہ فوراً وضو کر لے، اس کا غصہ ختم ہو جائے. چھٹا علاج، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والا قرآن ایک علاج بیان کر رہا ہے. مالک الملک فرماتے ہیں وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اللہ مالک الملک ان لوگوں کا تذکرہ کر رہے ہیں جن کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے. اس آیت سے پہلے اللہ مالک الملک فرماتے ہیں وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. مسلمانوں جلدی کرو اللہ کی مغفرت حاصل کرنے، اللہ کی جنت کے وارث بننے کے لئے. عرضها السماوات والارض، جس کا عرض زمین و آسمان کے خلا جتنا ہے. اعدت للمتقین، اللہ مالک الملک نے وہ تیار کی ہے متقین کے لئے. اور متقین کون ہیں؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء، جو خوشی کی حالت میں اور تنگی کی حالت میں ہر دو حالتوں میں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. والکاظمین الغیظ، اور غصے کو پی جانے والے ہیں.
والعافين عن الناس، اور لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں. والله يحب المحسنين، اور اللہ مالک الملک احسان کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، اسمح یسمح لک، تم دنیا میں معاف کرو، قیامت کے دن تجھے معاف کر دیا جائے گا. تو غصے کا چھٹا علاج، انسان اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے معاف کر دے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ارحموا ترحموا، تم دنیا میں رحم کرو، قیامت کے دن تم پہ رحم کیا جائے گا. اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اذا اراد اللہ عز وجل باہل بیت خیرا ادخل علیہم الرفق. اللہ مالک الملک جب کسی سے خیر اور بھلائی کا ارادہ فرماتے ہیں تو ان کو نرمی کے پہلو عطا کر دیتے ہیں، وہ غصے کی حالت میں نرمی کو نہیں چھوڑتے. بلکہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے تو مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بلکہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا اخبركم بمن يحرم على النار او بمن تحرم عليه النار على كل قريب هين سهل. میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جس پر جہنم حرام ہے اور جو جہنم پر حرام ہے، وہ شخص جو قربتیں پیدا کرنے والا ہے، بڑا ہی حیین ہے، بڑا ہی آسانی والی زندگی گزارنے والا ہے، وہ اپنی زندگی کو کشمکش میں نہیں ڈالتا. غصے کی حالت میں انسان کشمکش میں چلا جاتا ہے، آسانی کے ساتھ اپنی زندگی کے معاملات کو ٹیکل کرتا نظر آتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرما دیا، ما من جرعة اعظم ما من جرعة اعظم عند اللہ من جرعة غیظ کظمها عبد ابتغاء وجہ. انسان دنیا میں بڑے خوبصورت مشروبات دیکھتا ہے، بڑے لذیذ مشروبات اس کو پینے کو ملتے ہیں، لیکن فرمایا سب سے اجر کے اعتبار سے قیمتی گھونٹ وہ ہے جس نے غصے کا گھونٹ پی لیا. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ میں نے اللہ مالک الملک کو راضی کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے فرمایا، معاذ بن انس روایت کرتے ہیں، من کظم غیظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي الحور العين شاء. جس بندے کو غصہ آ جائے اور اللہ مالک الملک کو راضی کرنے کے لیے چھوڑ دے، حالانکہ وہ اس بات پہ قادر بھی ہو کہ وہ اپنا بدلہ لے سکتا ہوں، قیامت کے دن مالک الملک اس کو بلائیں گے على رؤوس الخلائق، پوری کائنات کے سامنے، پھر حکم دیں گے، میرے بندے جس حور سے چاہتے ہو شادی کر لو. اتنے بڑے انعامات کا مستحق انسان اس وقت بنتا ہے
جب انسان اپنی زندگی کو قرآن و سنت کی روشنی میں چلاتا ہے. اللہ مالک الملک ہمیں بھی اپنے غصے پہ کنٹرول کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کہ غصے کا علاج یہ بھی ہے کہ انسان اللہ کو راضی کرنے کے لیے معاف کر دے. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، قلت من نجا، وہ فرماتے ہیں میں نے کہا نجات کس میں ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، صل من قطع، تم سے رشتہ ناطا اور تعلق توڑتا ہے تم جوڑو. واعط من حرمک، جو آپ کو محروم کرتا ہے تم اس کو عطا کرو. واعف عن من ظلمک، جو آپ کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرتا ہے تم اس کو معاف کر. اور یہی محسنین کی نشانی ہے کہ وہ معافی کو ہی پسند کرتے ہیں. غصے کا ساتواں علاج، جب انسان کو غصہ آئے اس کو اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جانا چاہیے. غصہ یہ قلق اور اضطراب کا عکاس ہے، انسان فرسٹریشن کا شکار ہے، اضطراب کی کیفیت ہے. یہ اضطرابی کیفیت اور قلق ذکر کے بغیر دور نہیں ہو سکتی، اس لیے اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا سکون اور اطمینان اللہ کے ذکر میں. موسیٰ علیہ السلام جو بڑے ہی غصے والے نبی تھے، اور اب جانتے ہیں، فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ، بنی اسرائیل کے ایک شخص کو لڑائی کرتے دیکھا، اس کو چھڑانے لگے، چھڑاتے چھڑاتے ایک اس کو لگا دی جس کے نتیجے میں اس کی موت واقع ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کے راوی ہیں، ان موسیٰ کان رجلا حییا ستیرا لا یرا من جلده شیء، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہی با حیا نبی تھے، اتنی حیا اور وقار تھی، اتنی حیا اور وقار اللہ تعالیٰ نے ان کو نصیب کیا، لا یرا من جلده شیء، ان کے جسم کا کوئی حصہ نظر نہیں آتا تھا. یہ ایک الگ بات ہے کہ آج امت اسلامیہ اپنے جسم کی نمائش میں ایک سعادت سمجھتی ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے محرومی کی بات ہے. اور اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام لا یرا من جلدی شیء، ان کے جسم کا کوئی حصہ نظر نہیں آتا تھا، استحیاء منہ، حیا کی وجہ سے. قوم نے یہ کہا کہ موسیٰ علیہ السلام بیمار ہیں، اس لیے وہ کسی کے سامنے غسل نہیں کرتے. اللہ مالک الملک میں اس عیب سے بھی ان کو پاک کرنا تھا. ایک مرتبہ کپڑے انہوں نے جب اتارے، وہ پتھر لے کے بھاگ پڑا اور وہ آوازیں دینے لگے، سوبی حجر سوبی حجر، میرے کپڑے. غصہ اتنا آیا، لاٹھی جو اپنے ساتھ رکھتے تھے، وطفق بالحجر ضربا بعصا، فوالله ان بالحجر لنددا من اثر ضربه ثلاثا
او اربعا او خمسا. جب وہاں پہنچے تو مارنا شروع کیا حتیٰ کہ تین یا چار اور پانچ نشان پڑ گئے. بہجت المجالس میں امام قرطبی رحمہ اللہ تعالی بیان کرتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ مالک الملک سے سوال کیا کہ مجھے غصہ بہت آتا ہے، میں اس کا علاج کیا کروں؟ تو اللہ مالک الملک نے فرمایا تم میرے ذکر میں مشغول ہو جایا کرو. اتنا غصہ کہ پتھر پہ نشان پڑ گئے یا گھوڑی پہ نشان پڑ گئے. اس غصے کو دور کرنے کے لیے اللہ مالک الملک نے علاج جو بتایا وہ یہ ہے کہ اللہ کے ذکر میں انسان مشغول ہو جائے. غصہ آئے، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، استغفر اللہ، حسبی اللہ ونعم الوکیل، حسبی اللہ ونعم الوکیل، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ مالک الملک اس شخص کے غصے کو ٹھنڈا کر دیں گے. آٹھواں علاج، اللہ مالک الملک نے انسان کو بڑا ہی خوبصورت بنایا ہے. ارشاد ربانی ہے، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. إنجيل كي قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم، مکہ معظمہ کی قسم، ہم نے انسان کو بڑے خوبصورت سانچے میں پیدا کیا. اتنا خوبصورت جب غصے میں آتا ہے تو اس کو خیال نہیں رہتا کہ اس کی خوبصورت شکل کس طرح بگڑ جاتی ہے. تو جب انسان اپنی خوبصورت شکل کی حفاظت کی سوچ پیدا کر لیتا ہے تو پھر وہ غصہ نہیں کرتا، اور انسان کا غصہ آ جائے تو فوراً اپنے آپ پہ کنٹرول اس لیے کر لے کہ میری شکل تو تبدیل نہیں ہو رہی. کیا درند اور چرند جس طرح غضبناک ہوتے ہیں اور حملہ آور ہوتے ہیں، میری کیفیت تو وہ نہیں بن رہی؟ جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس سے گفتگو فرماتے ہیں، ما تکلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا وهو متبسما، آپ گفتگو فرماتے مسکرا کر گفتگو فرماتے. نو علاج، غصے کی وجہ سے جو انسانی زندگی پر اثرات مرتب ہوتے ہیں اور لوگوں کے ذہنوں میں اس شخصیت کے متعلق جو برے تاثرات قائم ہو جاتے ہیں، وہ لاکھوں روپے بھی ادا کرنے سے زائل نہیں ہوتے. اس لیے لوگوں کے دلوں میں اپنی محبت کو برقرار رکھنے، اپنے تشخص کو برقرار رکھنے کے لیے کبھی بھی غصہ نہیں کرنا چاہیے، تاکہ انسان باعزت طریقے سے اپنی زندگی گزارے. اور یہی وہ شرف ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اذا ظننتم فلا تحققوا، اگر تمہیں کوئی گمان ہوا ہو اس کو حقیقت نہ سمجھا کرو، واذا حسدتم فلا تبغوا، اگر تمہارے اندر حسد پیدا ہوا ہے بغاوت پہ نہ اترو، واذا تطیرتم فَأَوْضِعُوا، تم بدشگونی اور بدفعلی نہ نکالا کرو، وَإِذَا حَسَدْتُمْ فَلَا تَبْغُوا، اور جب تمہیں حسد ہو تو بغاوت پہ نہ اترایا کرو، وَعَلَى اللَّهِ تَوَكَّلُوا، اللہ پہ توکل کیا کرو، وَإِذَا زِنْتُمْ فَأَرْجِحُوا، وَإِذَا زِنْتُمْ فَأَرْجِحُوا، جب تم کسی کو چیز تول کر دے رہے ہو تو کچھ زیادہ دے دیا. دسواں علاج،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً تَنْتِقُ عَلَىٰ أَلْسِنَةِ بَنِ آدَمْ بِمَا فِي الْمَرْءِ مِنَ الْخَيْرِ وَالشَّرِ. اللہ کے نورانی فرشتے لوگوں کی زبانوں پہ بولتے ہیں کہ فلان شخص اچھا ہے اور فلان شخص برا ہے. یہ انسان نہیں بولتے, انسانوں کی زبانوں پہ فرشتے بولتے ہیں. اس لیے جنت میں جانے کے لیے غصہ چھوڑنا ضروری ہے. ایک شخص آیا اور کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوصنی, وصیت کیجیے. قال لا تغضب, غصہ نہ کرنا. پھر اس نے پوچھا, فرمایا لا تغضب, غصہ نہ کرنا. پھر پوچھا, قال لا تغضب ولك الجنة, غصہ کرنا تم چھوڑ دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اہل الجنہ من ملأ اللہ اذنیہ من ثناء الناس خیرا وهو يسمع. جنتیوں کی نشانی یہ ہے, اس کے کان سن رہے ہوتے ہیں کہ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں یہ فلان شخص بڑا اچھا ہے, اس کا اخلاق بڑا اچھا ہے. اہل جنت کی علامت یہ ہے کہ ان کے کانوں میں لوگوں کے تعریفی کلمات پہنچتے ہیں اور وہ سن رہا ہوتا ہے. وأهل النار من ملأ الله اذنيه من ثناء الناس شرا وهو يسمع. اور جہنمیوں کی علامت یہ ہے کہ لوگ ان کی برائیاں بیان کرتے ہیں اور وہ سن رہے ہوتے ہیں کہ یہ شخص بڑا بدخلق ہے. اللہ مالک الملک سے دعا ہے کہ اللہ مالک الملک ہم سب کو اپنے غصے پہ کنٹرول کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان 10 علاجات کو سمجھ کر اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.